सामीन अस्सलाम वालेकुम। हमारा सिलसिला होता है एक शख्सियत एक सितारा। हम अपने इस प्रोग्राम में वतन अजीज की किसी ना किसी नाबगैर रोजगार शख्सियत को सलाम अकीदत पेश करते हैं। आज हमने जिस शख्सियत का इंतखाब किया है, उन्होंने इल्म और अदब के फरोग के लिए अपनी सारी जिंदगी वक्फ किए रखी। तो आज हम उस शख्सियत को ट्राइब्यूट पेश करेंगे। मैं हूं आपका मेजबान, आपका दोस्त, आपका होस्ट डॉक्टर इजहार अहमद गुलजार। आज हम वतन अजीज की जिस नाबगाए रोजगार शख्सियत को सलाम अकीदत पेश कर रहे हैं वो है फैसल आबाद के आसमान नात गोई का ताबिंदा सितारा रशीद हादी। पाकिस्तान के मुमताज नात गो शायर, सहाफी और दानिश्वर अलहाज मोहम्मद रशीद हादी भीजे धूप भरी दुनिया छोड़ गए। नात गोई का वो खुर्शीदे जहां था जो 10 दिसंबर 1948 को हाफिज अली मोहम्मद के घर लाइलपुर फैसल आबाद पाकिस्तान से तुलू हुआ, वो 23 जून 2006 बरोज जुमातुल मुबारक गुरूब हो गया। अपनी रायशगाह वाक़े प्रीमियर मिल्स मुल्हिका यूब कॉलोनी फैसल आबाद के शहर खामोशा की जमीन ने नात गोई के इस आसमान को हमेशा के लिए अपने दामन में छुपा लिया। उनके नमाज जनाजा में सैकड़ों आशिकाने नात और आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की। मुझे जून 2006 की दोपहर की सख्त चिलचिलाती धूप में लोगों का वालिहाना चौक दर चौक उनके जनाजा को कंधा देना अभी तक याद है कि लोग किस तरह की दस से नबी मोहतरम ताजदार अरबो अजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक आशिक सादिक को किस शान से रुखसत कर रहे हैं। किसी ने सच ही कहा है कि आशिक का जनाजा है, जरा धूम से निकले। सामीन, रशीद हादी एक दरवेश मंश और इज्जो इंकसार का पैकर दानिश्वर, जिसने अपनी अशाहबे कलम की जुलानियों से फैसल आबाद के आसमान अदब पर अपनी खूबसूरत नातों के बेबहा फूल महकाए। अब हमारे दरमियान अगरचे वो नहीं रहे, वतन, अहले वतन और पूरी इंसानियत के साथ टूटकर मोहब्बत करने वाला मुफक्कर हमारी बदले वफा से क्या उठा कि बेसबात कारे जहां से हमारा एतमाद ही उठ गया। फैसल आबाद को शहर रात का शरफ भी रब्बे करीम की खास आता है। यहाँ लफ्जों की कानकुनी करने वाले हर शख्स की ये ख्वाहिश रही है कि वो बारगाह करम और लुत्फ व अनायत के बाजार रहमत में अपने लफ्जों को अपनी हिम्मत और इस्तकामत के हाथों में परोकर उस बाजार में पहुंच तो जाए। और ये उसी का कर्म है, और उसी का कर्म है कि जून का तू पहुंच जरूर जाता है। अलहाज मोहम्मद रशीद हादी शहर नात फैसल आबाद के मुमताज और मुनफरद नात गो शायर थे। वो एक कर्सा से शहर मद्दाह रसूल के मकीन हैं। फसी लिसान अख्तर सदीदी और मद्दाह रसूल मोहम्मद अली ज़हूरी कसूरी से उनका सालिहा साल तक करीबी ताल्लुक रहा है। धुआं उगलती चिमनियों के शहर फैसल आबाद को शहर नात होने का एजाज भी हासिल है। फैसल आबाद में बहुत तवातर से मुसलसल नाते कही और लिखी जा रही हैं। गुलाम रसूल, खलीक कुरैशी, हाफिज लुधियानवी, डॉक्टर हसन जैदी से लेकर डॉक्टर रियाज मजीद और आरिफ रजा तक, साइम चिश्ती से लेकर हाफिज मोहम्मद हुसैन हाफिज और इकबाल शैदा से होकर ज़ियारत हुसैन जमील तक, मंजर फरानी से लेकर शफकत हुसैन शफकत और
نادر جاجوی سے لے کر حاتم بھٹی تک، عبدالستار نیازی سے لے کر صدف جالندری تک، ریاض احمد پرواز سے لے کر آصف بشیر چشتی تک، اختر صدیقی سے لے کر محمد طاہر صدیقی تک، احمد شہباز خاور سے لے کر ریاض احمد قادری تک، امیر نواز امیر سے لے کر افضل خاکسار تک، بسمل شمسی سے لے کر نور محمد نور کپور تھلوی تک، قمر الزمان قمر قادری سے لے کر خان منیر امن خان خاور تک، سبھی اپنے اپنے داماں میں نعتوں کے گجرے، پھول اور مالائیں لیے بازار رحمت میں کشاں کشاں پھرتے نظر آتے ہیں۔ اسی قافلے میں ہمیں الحاج رشید ہادی بھی بڑی تمکنت سے اپنی نعتوں کے گجرے لیے نمایاں نظر آتے ہیں۔ جمال مدینہ ان کا پہلا نعتیہ مجموعہ 1984 کو منصائے شہود پر آیا، پھر غم روزگار کے شکنجے میں وہ ایسا جکڑے کہ 2000 تک چند نعتیں ہی کہہ سکے، چنانچہ ان کا دوسرا نعتیہ مجموعہ بہار گنبد خضرا 2000 میں چھپ کر منظر عام پر آیا۔ رشید ہادی کا کہنا ہے کہ میں نے اپنے سینے کے درد اور اپنے دل کی دھڑکنے اور اپنی آنکھوں کے آنسو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں اشعار کی صورت میں پیش کیے ہیں اور اپنی صدائیں مکین گنبد خضرا تک پہنچانے کے لیے نعت پاک کا سہارا لیا ہے۔ مجھے کسی بھی مقام پر حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مایوس نہیں ہونے دیا۔ سامعین، رشید ہادی کی عوامی نعت میں نعتیہ شاعری کا ہر رنگ اور ہر ذائقہ موجود ہے، لیکن ان کی نعت کا غالب رنگ حاضری اور حضوری کی حسرتوں، کیفیتوں اور مشاہدات پر مبنی ہے، جو نعت کو ایک دلکش موضوع بناتا ہے۔ رشید ہادی کو بہت بار حرمین شریفین کی حاضری نصیب ہو چکی ہے اور وہاں سے مدینہ منورہ کے حسن و جمال اور وارداتوں کو قلب و نظر میں بساتے رہے ہیں۔ شہر تجلیات میں نگاہ و دل ہی مرکز گنبد خضرا ہوتا ہے، جس کے خنک سائے میں جانے کائنات جلوگر ہے۔ گنبد خضرا دنیا میں بہار کی سب سے بلیغ اور نمایاں علامت ہے اور اس پر نگاہوں کا مرکز ہونا حضوری کیفیت کا حامل ہوتا ہے۔ یوں رشید ہادی پے در پے حاضریوں کی بدولت حضوری لذتوں سے بہرامند ہوتے رہے ہیں اور اپنی حاضریوں اور حضوریوں کی کیفیات میں بہار گنبد خضرا کے ذریعے اپنے احباب اور قارئین کو بھی شامل کر رہے ہیں۔ اس مجموعہ کی بیشتر نعتیں حضوری کی تڑپ اور آرزو کو بھی ظاہر کرتی ہیں۔ نعت نبی کی لکھنا، پڑھنا، سننا عین عبادت ہے، یہی وسیلہ بخشش کا ہے اور یہ ایک سعادت ہے۔ پھر آگے رشید ہادی لکھتے ہیں، رہے حیات میں مشکل کوئی جو آتی ہے، مدینے والے کی نسبت مجھے بچاتی ہے۔ اور شعر ان کا ملاحظہ فرمائیے، جو بھی قطرہ آ گیا دہلیز پر سرکار کی، آپ کے لطف و کرم نے اس کو پار کر دیا۔ رشید ہادی کا کلی تشخص اور تعارف نعت ہی کے حوالے سے بنتا ہے۔ لگتا ہے کہ ان کے باطن میں بسنے والا ہادی فطری طور پر عقیدت آشنا اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقع ہوا ہے، جس نے انہیں ذوق کی غزل سے لذت اندوز ہونے نہیں دیا تھا اور ان کے دل و دماغ کو نور نعت سے مالا مال کیا اور کیفے نعت سے بہرامند رکھا ہے۔ ان کی دونوں نعتیہ مجموعہ جمال مدینہ اور بہار گنبد خضرا میں ان کے ہاں سوزش کی تپش بھی ہے اور کثیف عقیدت کی خنکی بھی۔ ان کی نعت درودی بھی ہے اور کیفے حضوری بھی۔ ان کا اسلوب نگارش عقیدت کی شبنم سے دھلا ہوا ہے۔ وہ جدیدیت کے جنوں میں ایوان روایت کو منہدم کرنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ ان کی نعت روایت ہی کے سائے میں پروان چڑھتی ہے اور ان کی شاعری میں عقیدت و محبت کے حوالے سے وہ سب کچھ موجود ہے جس کی ایک سنجیدہ کاری کو تلاش ہے۔
یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ رشید ہادی کی نعت میں طیبہ کی طیب فضاؤں کو ترستی روحوں اور دیار حبیب صلی اللہ علیہ